आका हुसैन को पानी नहीं दिया जाएगा, अब अब्बास को पानी नहीं दिया जाएगा, अब जनाबे वाला कासिम को पानी नहीं दिया जाएगा, अब जनाबे वाला अली असगर तक पानी नहीं पहुंचेगा, अब सैयदा ज़ैनब तक पानी नहीं पहुंचेगा, अब शहरबानों तक पानी नहीं पहुंचेगा, अब पूरे खानदान रसूल पर जनाबे वाला यजीदियों ने पानी को बंद कर दिया, अब पानी नहीं पहुंचा। उसी दरमियान प्यासे हैं अली असगर, अली अकबर भी प्यासे हैं, जनाबे वाला कासिम भी प्यासे हैं, अब्बास भी प्यासे हैं, शहरबानो भी प्यासी हैं, ज़ैनब भी प्यासी है। अब कई दिन की प्यास हो गई, जनाबे वाला जंग की शुरू हो जाती है, अली असगर को छंडी कर दिया गया, अली अकबर की शहादत हो गई, कासिम की शहादत हो गई, अब्बास अलंबरदार के पास शहीद हो गए, आपने भी जामे शहादत नोश कर लिया। अब जनाबे वाला खानदान के जब अक्सर अफराद शहीद हो गए और जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन और आका हुसैन बचे, तो मेरे आका हुसैन ने आखिरी लम्हे में अपने संदूक को खोला और संदूक को खोलने के बाद उसमें से एक इमामा निकाला, अपने सर पर सजा लिया और हैदर जुल्फ़िकार को निकाला, जुल्फ़िकार अली शेर खुदा की जुल्फ़िकार नामी तलवार को निकाला और तलवार निकालने के बाद अल्लाहु अकबर ज़ेबे तन होकर के जंग के लिए आमादा होकर के जब निकले तो बहन ज़ैनब ने हाथ को पकड़ लिया और पकड़ करके कहा था, भाई ये तो बता तू कहाँ जा रहा है। अल्लाहु अकबर। आका हुसैन कहते, बहन ज़ैनब आज मुझे जाने दो, मुझे इस्लाम की इज्जत को बचाना है, आज मुझे कुरान की आबरू को बचाना है, आज मुझे अजमत इस्लाम को बचाना है। बहन ज़ैनब कहती है, भाई अकबा जनाबे वाला, भाई तुम कहाँ जा रहे हो? कासिम हमें छोड़ के चले गए, अली असगर हमें जनाबे वाला फुरकत का दाग दे करके चला गया, अब्बास हमें चले गए, अली अकबर हमें छोड़ के चले गए। ए हुसैन अब तुम कहाँ जा रहे हो? अब हमें छोड़ के मत जाना, अब हमें किसके सहारे छोड़ करके जा रहे हो? अली अकबर। अल्लाहु अकबर। आका हुसैन ने बहन को सीने से लगाया, पेशानी को चूमा और चूम करके कहा था, बहन ज़ैनब अली असगर छन्नी हो गई, लेकिन मैंने तुमको शरीयत के खिलाफ काम करते हुए नहीं देखा। जनाबे वाला, ए बहन ज़ैनब कासिम की जवानी लुट गई, लेकिन मैंने तुम्हें मातम करते हुए नहीं देखा। ए ज़ैनब मैदान में जा रहा हूँ, जामे शहादत नोश कर लूँगा। ए बहन ज़ैनब याद रखना, तेरे सर के ऊपर से ये हया का रुपट्टा न गिर जाए, कोई शरीयत के खिलाफ काम न करना। अगर मेरी जान चली जाए तो चली जाए, लेकिन तू शरीयत के खिलाफ कोई काम न करना। अल्लाहु अकबर। बहन ने रोते हुए आंखों से अपने भाई के सर पे हाथ रखा और विदा कर दिया करबला के मैदान में। और ये मंजर देख रही है कि खानदान के सभी फर्द शहीद हो गए, लाशों की लाशों का जनाबे वाला एक तरह से पूरा इकट्ठा मौजूद है और पूरा काफिला लुट चुका है। अब कोई पानी लाने वाला ना बचा, अब कोई बहन को दिलासा देने वाला ना बचा, अब बीबी शहरबानों से कोई प्यार मोहब्बत करने वाला ना बचा, अब कोई सकीना को समझाने वाला ना बचा। अब आका हुसैन ने सकीना को प्यार किया, शहरबानों को प्यार किया, बहन ज़ैनब को सलाम किया और करबला के मैदान में निकल गए। जनाबे वाला अपनी सवारी पे सवार हो गए और अपने घोड़े को मैदान में दौड़ा दिया। ज़मीन और आसमान की निगाहों ने देखा, शम्सो कमर ने देखा, बरको समर ने देखा, वो नबी का शहजादा, वो अली का लख्ते जिगर, वो शेर का बेटा शेर। अल्लाहु अकबर। इमाम हुसैन मैदान में पहुंचे और तलवार को फिजा में, तलवार को अपनी फिजा में लहराते हुए आवाज दी, कौन है जो अली के बेटे का मुकाबला करे? अगर अली अकबर चले गए तो क्या हुआ, अब्बास चले गए तो क्या हुआ, अगर कासिम की जवानी लुट गई तो क्या हुआ? मैं अल्हम्दुलिल्लाह इब्ने अली हूँ, शेर का बेटा हूँ और शेर का बेटा शेर होता है। मैं नबी का नवासा हूँ, मेरी रगों में फातिमा का दूध है, मेरी रगों में उम्मे फजल का दूध है, मेरी रगों में अली हैदर कर्रार का खून मौजूद है। मैं तुमसे डरने वाला नहीं, मैं तुमसे हारने वाला नहीं। कौन है मेरा मुकाबला करने के लिए, कौन है मेरे सामने आने के लिए? अब कुफ्फार सामने आए। इमाम हुसैन ने तलवार को चलाया और तलवार को चलाते सरतन से जुदा कर देते, तलवार को चलाते सरतन से जुदा कर देते। जनाबे वाला 1000 से ज़ायद लोगों को आका हुसैन ने वासिले जहन्नम कर दिया, सबको ज़मीन दोष कर दिया, सबको ज़मीन बोस कर दिया। और जब 1000 से ज़्यादा लश्कर कुफ्फार को वासिले जहन्नम किया, दरमियान में नमाज का वक्त आया। आका हुसैन ने चाहा 2 रकात नमाज पढ़ ली जाए, अल्लाह की इबादत कर ली जाए, अल्लाह की बंदगी कर ली जाए, इसलिए कि नमाज के बगैर हमारा गुजारा नहीं, नमाज के बगैर हमारी जिंदगी नहीं, नमाज के बगैर हमारी हयात नहीं। आका हुसैन सवारी से उतरे और उतरने के बाद जमीन पे बैठ गए और जमीन पे बैठ करके अपने सर को सजदे में रख दिया। चारों तरफ से तीरों की बरसात हो गई, तन्हा आका हुसैन मैदान में है। अल्लाहु अकबर। पर्दे की
آج سے بہن زینب نے حسین کو دیکھا، یعنی جناب والا سکینہ نے دیکھا، زینب نے دیکھا، شہربانوں نے دیکھا، امام زین العابدین نے دیکھا کہ آقا حسین کے جناب والا جسم میں تیروں کی برسات ہو گئی اور خون کے فوارے نکل پڑے ہیں اور حسین کو کوئی دلاسے دینے والا نہیں ہے۔ آقا حسین سجدے میں گئے اور سجدے میں جا کر کے اللہ اکبر، اللہ کی بندگی کی، اللہ کی تکبیر کی، اور اسی درمیان دشمن نے، یزید نے آقا حسین کے سر پر ایسا وار کیا کہ آقا حسین کا سر تن سے جدا ہو گیا اور آپ نے جام شہادت نوش کر لیا۔ دنیا کہتی ہے آقا حسین کو کیا ضرورت تھی نماز پڑھنے کی، ایسے وقت میں نماز چھوڑ دیتے، کیا ضرورت تھی سجدہ کرنے کی، سجدہ چھوڑ دیتے، کیا ضرورت تھی اللہ کی بندگی کرنے کی، نماز چھوڑ دیتے۔ لیکن میں کہتا ہوں اگر کربلا کی زمین سے پوچھو کہ کیوں آقا حسین نے اس وقت نماز پڑھی تھی، تو کربلا کے میدان کا ذرہ ذرہ یہ کہے گا نہ بیت اللہ میں نہ مسجد کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں۔ مسجد میں نہ بیت اللہ، دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں۔ آقا حسین نے حالت سجدہ میں اپنے سر کو تن سے جدا کر دیا، اللہ اکبر، لیکن سر تن سے جدا تو ہو گیا، لیکن آقا حسین جاتے جاتے یہ کہہ گئے کہ دیکھو خاندان تو دے دیا لیکن باطل کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا، میں نے قرآن کی عظمت سے سمجھوتا نہیں کیا، میں نے نبی کے دین سے سمجھوتا نہیں کیا، اور نبی کا کلمہ پڑھنے والوں اور نبی سے محبت کرنے والوں، کیسا ایمان ہے تمہارا کہ ایک مومن مارا جا رہا ہے، تمہارا ایمان نہیں جاگتا؟ کیسا ایمان ہے تمہارا کہ مومن بھائی کو تڑپایا جا رہا ہے، تمہارا ایمان نہیں جاگتا؟ آقا حسین نے کربلا میں گھر تو لٹوا دیا، جناب والا خاندان کو قربان کر دیا، لیکن عظمت اسلام کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا، اور جناب والا جب شہادت کا جام آپ نے نوش کر لیا اور تلوار کے نیزے پر آپ کے سر کو جب رکھا گیا تو زمانے نے دیکھا وہ آقا حسین جو مسجد نبوی میں قرآن پڑھتے تھے، جو نبی کے سامنے قرآن پڑھتے تھے، جو مسجد میں اللہ کی بندگی کرتے تھے، جو اللہ اکبر نبی کے سامنے قرآن پڑھا کرتے تھے، کلمہ پڑھا کرتے تھے، دشمن کے بیچ میں جب سر تن سے جدا ہو گیا اور نیزے پر پہنچ گیا تو نیزے پہ سر حسین چڑھ کر کے یہ اعلان کر رہا تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آپ نے کلمہ حق کو بلند کیا اور یہ پیغام دے دیا، یاد رکھو قرآن کو مٹانے والے، اسلام کو مٹانے والے، خاندان رسول کو مٹانے والے، قرآن میں تغیر کرنے والے، قرآن میں تبدیلی کرنے والے، نبی کی شریعت میں تبدیلی کرنے والے، وہ سب مٹ جائیں گے لیکن قرآن نہ مٹے گا، عظمت میں عظمت مصطفیٰ نہ مٹے گی، خاندان رسول کا نام و نشان نہ مٹے گا۔ تبدیلی کرنے والے، قرآن کو مٹانے والے خود مٹ جائیں گے لیکن دین نہ مٹے گا، اس لیے کہ ہے قول محمد، قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلیں گے حالات مگر قرآن نہ بدلا جائے گا، بدلیں گے حالات مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ آقا حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زندگی سے یہ درس دیا کہ نمازوں کی پابندی کرو، شریعت مصطفیٰ پہ عمل کرو۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے ہم قرآن و حدیث پہ عمل کریں۔ علماء کرام موجود ہیں، علماء سے اپنا رابطہ مضبوط رکھیے، مسلک اعلیٰ حضرت پر مضبوطی سے قائم رہیے کہ علماء کرام ذمہ دار علماء کرام ہیں، ایسے علماء کہ جن کی درسگاہوں سے سینکڑوں بچے جو حفظ کر کے گئے آج کے وقت میں وہ بہترین عالم مفتی بن کر کے دین کی خدمت کو انجام دے رہے ہیں۔ اس لیے اپنے علماء کی خدمت کی سراہنا کیجیے، ان سے محبت کیجیے، ان سے پیار کیجیے، اور آپ خوش بخت ہیں، خوش نصیب ہیں۔ الحمدللہ ہمارے حضرت علامہ فاضل جلیل عالم نبی حضرت علامہ مفتی محمد عادل حمزہ ازہری صاحب جو آپ ہی کی بستی کے ہیں، الحمدللہ انہوں نے بریلی شریف سے تعلیم حاصل کی، جب تک بریلی شریف میں پڑھے 1 نمبر سے فارغ ہوتے رہے۔ ارے بولو سبحان اللہ، 1 نمبر سے الحمدللہ جامعۃ الرضا سے ان کے مفتی صاحب کی فراغت 1 نمبر سے فارغ ہوئے، سینکڑوں بچے وہاں پر پڑھتے ہیں۔ یہ ان کی خوش قسمتی فیضان اعلیٰ حضرت کہ یہ 1 نمبر سے فارغ ہوئے، اور علماء کرام میری اس بات پر سراہنا کریں گے
ماشاء اللہ یہاں کا سر فخر سے بلند ہونا چاہیے کہ یہاں پر تو یہ ایک نمبر رہے ہی رہے، سرحدوں کے پار، ملک سے باہر، وہ ملک جہاں پر حضرت دانیال کا مزار ہے، جہاں پہ امام جلال الدین سیوطی کا مزار ہے، امام شافعی کا مزار ہے، علامہ عینی کا مزار ہے، بے شمار بزرگان دین کا مزار ہے، وہ یونیورسٹی جو اسلامک دنیا کی اسلامی سب سے بڑی یونیورسٹی ہے، وہاں یہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور اس سال کا ان کا رزلٹ 91% آیا ہے، سبحان اللہ، 91%، 91%۔ اور جس میں کہ وہاں پیپر اردو زبان میں نہیں لکھا جاتا، وہاں پیپر بھی عربی زبان میں لکھا جاتا ہے۔ اب اندازہ لگائیں 91%، ایک ہوتا ہے اوسط، ایک ہوتا ہے اعلیٰ، اور ایک ہوتا ہے وہاں مقبول، ایک ہوتا ہے وہاں جید، اور ایک ہوتا ہے جید جدہ، اور ایک ہوتا ہے ممتاز۔ مفتی صاحب کا نمبر ممتاز والی فہرست میں آیا ہے، سبحان اللہ۔ ممتاز والی فہرست میں یہ چاہتا ہوں کہ علماء کرام موجود ہیں، اور چونکہ آپ کی بستی کے ہیں، اللہ ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے، مولا ان کو دن رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔